जमात इस्लामी के धरने से मुताल्लिक जमात इस्लामी का महंगी बिजली और टैक्सेस के खिलाफ इस्लामाबाद की जानिब मार्च जारी है। इस्लामाबाद पुलिस ने फैज़ाबाद और H8 पुल पर जमात इस्लामी की रैलीज को रोक लिया है। हम इसकी तफसील मालूम करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे शब्बीर डार से। शब्बीर, क्या इक़दाम किए जा रहे हैं इस वक्त? जी, जमात इस्लामी के कारकुनान इस वक्त लियाकत बाग मरी रोड पर मौजूद है और यहाँ पर धरना दिया गया है। अमीर जमात इस्लामी जिला रावलपिंडी आरिफ शिराजी से हमारी बात हुई। उनका कहना है कि इंतजामिया ने जो रास्ते बंद किए हैं, गिरफ्तारियां हुई है, उसके बाद जो धरने का प्लान है वो तब्दील किया गया है और अब हम जो धरना है वो लियाकत बाग में ही देंगे और यहाँ पर ही कारकुनों को बैठने के लिए इंतजाम किया गया है और इंतजामिया से भी हमारी बात हो चुकी है। दूसरी जानिब रास्ते बंद है और ट्रैफिक भी काफी बदतरीन जो है सूरत हाल है और हर तरफ से जो है रास्ते ब्लॉक हैं। जितनी भी रैलियां रावलपिंडी से या दीगर इलाकों से इस्लामाबाद जानी थी उनको रोक दिया गया है और अब जो जिला रावलपिंडी की क़यादत है उनकी जानिब से ये कॉल दी गई है कारकुनों को कि वो लियाकत बाग पहुंचे और जो धरना है वो लियाकत बाग में ही दिया जाएगा। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईम रहमान ने भी ये ऐलान किया था कि अगर रुकावटें पैदा की जाती हैं, कंटेनर्स लगाए जाते हैं तो जो कारकुनान जहाँ पे होंगे वहीं पे ये धरना दें। इसलिए जो यहाँ रावलपिंडी से जो रैलियां इस्लामाबाद जानी थी उनका भी प्लान चेंज किया गया है। अब ये धरना जो है लियाकत बाग में ही दिया जाएगा और यहाँ पर कारकुनान की बहुत बड़ी तादाद इस वक्त मौजूद है और जो मकामी क़यादत है वो इस वक्त कारकुनों से खिताब भी कर रहे हैं और कारकुनों की जानिब से नारेबाजी भी जारी है। ठीक है शब्बीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे लियाकत बाग से। नौशीन यूसुफ हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। नौशीन, बताइएगा डी चौक पर इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, डी चौक पर इस वक्त काफ़ी पुरअमन सूरत हाल है। गो कि जमात इस्लामी के कारकुनान यहाँ पर वक्फे से आते हैं, लेकिन साथ ही जो पुलिस है वो उन कारकुनान को गिरफ्तार कर लेती है और वक्फे से ये हम मनाजिर देख रहे हैं कि जब जहाँ पर जमात इस्लामी के कारकुनान इकट्ठा होने की कोशिश करते हैं तो पुलिस जो है उनको यहाँ से गिरफ्तार करके कैदी वैन में डाल के नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर देती है। जबकि जो डी चौक है वहाँ पर जो रास्ता पार्लियामेंट हाउस को जानता है, पहले उस पर एक कंटेनर की लेयर के जरिए उसको बंद किया गया था, लेकिन अब उस को डबल कर दिया गया, यानी डबल कंटेनर्स लगा के डी चौक को जो है वो पार्लियामेंट हाउस को जाने वाले रास्ते को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। ट्रैफिक जो है ब्लू एरिया में उसको अब डाइवर्ट किया गया है। जगह जगह पे इन्होंने बैरियर्स लगा दिए। पहले यहाँ पे जो ट्रैफिक थी वो खुली हुई थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हाफ उन्होंने कवर कर दिया और अब जो है इस वक्त डी चौक पे सिचुएशन ये है कि जब जमात इस्लामी के कारकुनान जो है वो यहाँ पर इकट्ठा होने की कोशिश करते हैं तो वहाँ जो पुलिस है वो आती है और उनके कारकुनान को गिरफ्तार करके ले जाती है। और जबकि ज़्यादातर कारकुनान जिनको गिरफ्तार किया जा रहा है उनसे बात करने की कोशिश की जाती है तो वो कहते हैं कि हम इधर सिर्फ घूमने आए हुए थे, हम इस धरने के जो है वो शुरका नहीं है। लेकिन इस वक्त जो है पुलिस के आला हुकाम जो है वो भी इस वक्त डी चौक पहुंच गए हैं, जिनके आप मनाजिर हमारे कैमरे के ऊपर देख सकते हैं। और पुलिस जो है इस वक्त जो भी कारकुनान यहाँ पर मुश्तइल होने आते हैं और कोशिश करते हैं यहाँ पे इकट्ठा होने की, तो पुलिस जो है उनको यहाँ से मुंतशिर कर देती है। और इस वक्त मुस्तकिल जो है 3 बजे के बाद से हम देख रहे हैं यहाँ पर यही सिलसिला जारी है। कोई रेजिस्टेंस हम नहीं देख रहे कि जमात इस्लामी के वर्कर्स की जानिब से कोई आए या कोई बदमज़गी पैदा हो, लेकिन इस वक्त की सूरत हाल यही है यहाँ पे डी चौक में। बहुत शुक्रिया इस तफसील के लिए। जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद में धरने का प्लान तब्दील कर दिया है। अमीर जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी ने कहा है कि हुकूमत ने फैज़ाबाद, डी चौक और दीगर रास्तों को बंद कर दिया है। इंतजामिया हालात ख़राब करना चाहती है। हम लियाकत बाग के बाहर धरना देंगे, मुतालिबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रहेगा। इस बारे में आपको मजीद बताएंगे जियो न्यूज़ की नुमाइंदे शब्बीर डार। जमात इस्लामी जिला रावलपिंडी हमारे साथ मौजूद है। सिराज साहब, इस्लामाबाद की कॉल थी लेकिन अभी तक आप रावलपिंडी में है, क्या वजूहत? गवर्नमेंट ने वहाँ से मोटरवे चौक बंद किया हुआ है, टी चौक बंद किया हुआ है, फैज़ाबाद बंद किया हुआ है हमारे लोगों को अंदर जाने। उसके बावजूद हमारी हज़ारों की तादाद में लोग अंदर चली गई है कि हमने गवर्नमेंट से मुतालबा किया है कि आपने खुद गवर्नमेंट लोगों से वादा किया कि 300 यूनिट फ्री करेंगे। आपने जो है ना IPPs के बारे में खुद कह रहे हैं कि जालिमाना है, आप वो मुआहदे ख़त्म करें। हम गवर्नमेंट को कहते हैं अपने अल्लाह ख़त्म करें, लोगों को सब्सिडी दें, मर रहे हैं लोग। और अभी आपने यूनिट 56 रुपये से उठा के 70 रुपये कर दिया और अगले महीने 80 और फिर 90 और फिर 100 तक आप पहुंचाने की बात कर रहे हैं। तो ये हमारा मुतालबा और ये धरना उस वक्त तक यहाँ जारी रहेगा और हम मुस्तकिल बैठे रहेंगे जब तक हमारे वज़ारत दाखिला के साथ हमारे मुतालबात जमात इस्लामी की कमेटी के साथ फाइनल नहीं होते। जी, जमात इस्लामी के रहनुमा रज़ा शाह हमारे साथ मौजूद है। रज़ा शाह साहब, ये बताइएगा कि धरना इस्लामाबाद जाना था,
कारकुनों को आपने कॉल दी इस्लामाबाद की, लेकिन आप पिंडी बैठ गए, क्या वजह है? देखें जी, बात यह है कि जो पिंडी हम आए हैं, जो पिंडी के लोग थे, जो लोकल लोग थे, इन तमाम लोगों ने पिंडी में जमा होना था, ठीक है, और इस्लामाबाद के तमाम रास्ते जैसे बंद किए गए हैं। हमारा यहाँ बैठने का मकसद यही है कि हमारा मकसद था एहतजाज रिकॉर्ड कराना। असल में बात ये थी कि हम पाकिस्तान के लोगों को ये बात बावर कराना चाहते हैं कि इस वक्त जमात इस्लामी वही जमात है जो पाकिस्तान में रहने वाले गरीब, कमज़ोर और मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के मसाइल को लेकर उठी है। मेरे जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि उन्हें हर सूरत इस्लामाबाद पहुँचना है, जहाँ रुकावट आए कारकुन वहीं धरना दें। अपने पैगाम में हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि कारकुन एक धरने को कई धरनों में तब्दील कर दें और क़यादत की हिदायत का इंतज़ार करें। हम पुरअमन लोग हैं, पुरअमन रहना चाहते हैं और इसकी तमाम तर जिम्मेदारी अब हुकूमत पर आयद होती है कि वो अमन को किस तरह से कायम करते हैं। हमें इस्लामाबाद पहुंचना है, हर सूरत में पहुंचना है, यहाँ धरना देना है। और मैं तमाम लोगों से, जिम्मेदारान से और जमात के कारकुनों से कहना चाहता हूँ, इस्लामाबाद को इन्होंने कंटेनरों से बंद कर दिया है, लेकिन जहां पर रुकावट हो वहीं पर धरना होगा और एक धरने को हम कई धरनों में तब्दील करेंगे और फिर आप क़यादत के तरफ से ऐलान का इंतजार करेंगे। और इसके बाद फिर इंशाअल्लाह ताला हम बताएंगे कि जमात इस्लामी और आवाम के रास्ते को रोका नहीं जा सकता। हमें बिजली की कीमतों में कमी चाहिए, हमें IPP से जान छुड़ानी है, हमें तनख्वाहदार के स्लैब को ख़त्म करवाना है। जमात इस्लामी के एहतजाज से मुतालिक ही मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ अरफा फिरोज़ ज़की। अरफा, आप फैज़ाबाद पुल के करीब मौजूद हैं, ये बताइएगा यहाँ पर क्या मामलात पुलिस के कंट्रोल में हैं, हालात कंट्रोल में हैं? देखें, फैज़ाबाद में बज़ाहिर अभी तो बिल्कुल पुरअमन सूरत हाल है, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस जो है उसने मुकम्मल तौर पर टेक ओवर किया हुआ है फैज़ाबाद को, इसके पुल को भी और जो पुल के नीचे से जो रास्ता जाता है वहाँ भी। और जितने भी जाहिर सी बात है, फैज़ाबाद जो है वो एक ऐसी जगह है जहाँ से रावलपिंडी से इस्लामाबाद जो है वो एंटर होते हैं, मेन ये जगह है, तो इसको ज़्यादा कंट्रोल यहाँ इस्लामाबाद पुलिस ने संभाला हुआ है। कंटेनर्स भी यहाँ 2 लेयर्स में यहाँ लगाए हुए हैं और जो इवन के आम शहरी भी यहाँ मौजूद हैं जिनके पास कोई जमात इस्लामी का कोई बैज या कोई झंडा वैसा ऐसा कुछ भी नहीं है, जो इवन के स्टूडेंट जो हैं, जो तलबा भी हैं, वो भी जब इधर से गुजर रहे हैं तो इस्लामाबाद पुलिस उनको यही कह रही है कि आप यहाँ से जल्दी चले जाएँ, यहाँ रुके नहीं। यहाँ क्योंकि कुछ लोग यहाँ रुक कर जो है कुछ सेल्फीज़ और वीडियोज़ वगैरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनको इस्लामाबाद पुलिस कह रही है कि आप यहाँ ना रुकें, आप यहाँ से चलें। तो बिल्कुल इस्लामाबाद पुलिस ने जो वो इस टाइम क्लियर किया हुआ है। बज़ाहिर तो हमें ये नज़र आ रहा है कि जो जमात इस्लामी का अब जो धरना है, जो डी चौक पर एक्चुअली जो कॉल दिया गया था, वो अब मुख्तलिफ जगहों पर हमें होता दिखाई देगा। यहाँ जो इस्लामाबाद के जो तर्जुमान हैं जमात इस्लामी के, उनसे हमारी बात हुई है तो उन्होंने कहा कि जो अमीर हैं जमात इस्लामी के हाफिज नईमुर रहमान, वो खैबर पख्तूनख्वा से बजरिया 26 नंबर चुंगी और फिर वो लियाकत बाग पहुँचेंगे। लियाकत बाग में जाकर वो पहला जो पड़ाव होगा, मेन जो पड़ाव होगा, वो लियाकत बाग में अब जमात इस्लामी का होगा। तो इसका मतलब है कि जो जमात इस्लामी के कारकुनान लियाकत बाग में जमा हुए। फिरोज़ ज़की तफसील बता रहे थे फैज़ाबाद के मकाम से। इस वक्त एक और ताज़ा खबर है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI को आज इस्लामाबाद में एहतजाज की इजाज़त देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। PTI की जानिब से दरख्वास्त दी गई थी, इस पर फैसला महफूज किया गया था और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI को आज इस्लामाबाद में एहतजाज की इजाज़त देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। ज़रूरत माजी में भी साथ दिए और इंशाअल्लाह ताला फिर भी साथ देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीर मकाम साहब ने बहुत तफसील के साथ रोशनी डाली जो आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जलसे से बड़ा एक पुरजोश खिताब किया और हम उनकी मुश्किलात को समझते हैं कि मीटिंग्स में आके ताउन की यकीन दहानी कराना और आवाम के सामने एक पोस्चर रखना उनकी जवाब तलबी होती है अडियाला के अंदर, तो उनको वहाँ भी जवाब देना होता है। तो वो क्लिप्स लेके जाते हैं, दिखाते हैं और बानी चेयरमैन PTI को राज़ी करने की कोशिश करते हैं। तो क्या ही अच्छा होता है जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर की बात अमीर मकाम साहब ने की है। 8 दफ़ा इन पर दहशत गर्दों ने हमला किया, अल्लाह ताला ने इनकी ज़िंदगी लिखी हुई थी, तो ये तो दलेर आदमी है, खड़े होकर मुकाबला किया। आज तालिबान को जो वापस लाए हैं वो एक तरफ कहते हैं जी ऑपरेशन नहीं होने देंगे, दूसरी तरफ वो कहते हैं कि जी हालात भी ठीक कर देंगे, तीसरा वो कहते हैं किसी को यहाँ पे गैर कानूनी जो है अपनी इजारादारी नहीं कायम करने देंगे। तो प्लान क्या है? प्लान लेके आए ना, बताएं कि जी ये CTD डिपार्टमेंट है, ये हम एंटी टेररिज्म की जो है मुहिम चलाने जा रहे हैं। वो तो प्लान आपके पास नहीं है और दहशत गर्दी आपके दौर में बढ़ी क्योंकि आप इनको वापस लेके आए दहशत गर्दों को, जिस तरह अमीर मकाम साहब ने बड़ी तफसील से बात की। तो क्या ही अच्छा होता आप ज़रा वजाहत कर देते कि जो अभी दरख्त काटे गए हैं, एक बहुत बड़ा स्कैंडल आया खैबर पख्तूनख्वा में, बटग्राम में आपने दरख्त काटे
اور اس میں آپ کے محکمہ جو ہے فارسٹ کا, جنگلات کا محکمے کے آپ کے آفیشل جو ہیں وہ انوالو تھے, آپ کا منسٹر انوالو ہے. تو آپ جو یہ ٹمبر مافیا وہاں پہ آپریٹ کر رہا ہے, کیا اس کے لیے بھی کوئی اقدامات آپ نے کیے, عوام کو آج بتایا کہ یہ ٹمبر مافیا کہاں سے آیا, کیا ہو رہا ہے؟ دوسرا ایک بہت بڑا سکینڈل کے پی کے میں آیا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے ایک ادارے کے ساتھ انہوں نے اسٹوڈنٹس کی ٹریننگ کا معاہدہ سائن کیا ایک جعلی ادارے کے ساتھ. اس پہ جتنے لوگ موجود ہیں اس ادارے کے اندر, ان تمام کی نہ پراپر کوئی ڈگری ہے, نہ اس فیلڈ میں کوئی مہارت ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, اور نہ ہی ان کے پاس کوئی ایسا سیٹ اپ موجود ہے جس کے تحت وہ ٹریننگ کروانے جا رہے ہیں. تو یہ وہ ٹریننگ ہو رہی ہے کہ جس کا نہ عوام کو فائدہ ہوگا, نہ وہ بچے آگے کہیں پہ ان کو نوکریاں مل سکیں گی, بلکہ جن کو یہ کروا رہے ہیں ان کو نقصان ہوگا کہ ان کو وہ جعلی سرٹیفیکیشن کروائی جا رہی ہے. تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ جو آپ نے معاہدہ سائن کیا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا, اور یہ جو آپ نے کوانٹم ڈپلوما شروع کیا ہے ایک نئے انیشیٹو کے طور پہ, ہزاروں سٹوڈنٹس کو آپ اس میں بے وقوف بنانے جا رہے ہیں. اور ہم نے جو تحقیق کی ہے, جتنے لوگ اس کوانٹم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے سینٹر سے افیلیٹڈ ہیں, ان کی کوئی پراپر سرٹیفیکیشن نہیں ہے, اور جو صاحب اس کو چلا رہے ہیں وہ کلیم کرتے ہیں ان کی پی ایچ ڈی ہے MIT سے, اس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے MIT کے پاس. تو یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ جو آپ یہ کوانٹم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کورس کروانے جا رہے ہو, آپ نے معاہدہ سائن کیا ہے, اس کا کوئی پروسیس فالو نہیں کیا گیا, غیر قانونی طور پہ آپ یہ کر رہے ہیں, پراپر سرٹیفیکیشن موجود نہیں ہے. تمام لوگ جو اس ادارے سے ایسوسیٹڈ ہیں انہوں نے سیلف اوارڈنگ ڈگریز ان کے پاس ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو کنفر کی اپنے ہی ادارے سے. تو یہ بڑی ہی عجیب بات ہے کہ اتنی غیر سنجیدگی. ایک طرف درخت کاٹ رہے ہیں, محکمہ جنگلات درخت کاٹ رہا ہے بٹاگرام میں, دوسرا آپ پشاور میں بیٹھ کے یہ کانٹریکٹس کر رہے ہیں جس کا سر پیری کوئی نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی تشویشناک بات ہے, اور اس پہ پراپر تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ جو آپ نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے ٹریننگ کا کانٹریکٹ دیا ہے یہ کس بنیاد پہ دے دیا. تو یہ جواب ہیں جو آپ کو آج دینے چاہیے تھے جلسے کے اندر. دوسرا میں جماعت اسلامی کے دھرنے کے حوالے سے بات کروں گا. دیکھیے جماعت اسلامی کو پرمیشن دی گئی تھی کہ وہ لیاقت باغ میں یہ دھرنا یا جلسہ کریں, اور انتظامیہ کے ساتھ تمام SOPs یہ طے کیے گئے تھے. اور دیکھیے یہ کار سرکار اور جو پاکستانی شہریوں کی زندگیوں کے اندر خلل ہے, آئے روز کوئی نہ کوئی گروپ جو ہے وہ ایک سڑک بلاک کرتا ہے اور پھر پوری ٹریفک جیم کئی میل تک ہوتی ہے. راولپنڈی سے اسلام آباد, اسلام آباد سے راولپنڈی جانے والوں کو دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ایمبولینسز پھنس جاتی ہیں, روزگار کی تلاش میں جو لوگ نکلتے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو دیکھیے جو پرمیشن ہوتی ہے, جو SOPs طے ہوتے ہیں, تو وہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ وہ پرمیشن گرانٹ کی جاتی ہے کہ اس جگہ کی حدود تک آپ جو ہے وہ محدود رہیں گے. تو یہ لیاقت باغ والا جو معاملہ طے ہوا تھا اور SOPs طے ہوئے تھے, اس کے بعد اسلام آباد کی طرف پیش قدمی جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی. اور دیکھیے آپ ہمارے بھائی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ جماعت اسلامی ایز اے جماعت ان کی لیڈرشپ ہمارے لیے بہت قابل احترام ہے. تو میں حافظ نعیم صاحب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ حکومت ایک مذاکراتی ٹیم جو ہے وہ تشکیل دینے کو تیار ہے, آپ کے ساتھ بیٹھ کے ان معاملات پر بات چیت کرنے کو تیار ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حافظ نعیم صاحب ایک بہت زیرک سیاستدان ہیں, بڑے دور اندیش سیاستدان ہیں, ہمیشہ دانش مندی کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جو اکنامک ریفارم ایجنڈا اس ملک کا جو وزیر اعظم صاحب جس کو چلا رہے ہیں, جس میں FBR کی ڈیجیٹائزیشن ہے, لوپ ہولز کو پلگ کرنا ہے, اربوں روپے کی لیکیج کو روکنا ہے, انڈاکیومنٹڈ اکانومی کو ڈاکیومنٹیشن کی طرف لے کے آنا ہے, جو لاکھوں نان فائلرز کو فائلرز بنایا گیا ہے اسی سسٹم کے تحت بنایا گیا ہے, اس کے ثمرات سامنے آ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو فسکل سپیس پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جو ابھی 50 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی ہے بجلی کے بلوں کی مد میں, اور 200 یونٹ والے جو پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ کنزیومرز ہیں ان صارفین کو کہ جو 200 یونٹ کی پروٹیکٹڈ کیٹیگری میں فال کرتے ہیں یا ان پروٹیکٹڈ میں فال کرتے ہیں, وہ سبسڈی ان سب لوگوں کے لیے ہے اور ان کی بجلی کے بلوں میں کمی واقع ہوگی.
اور وہ ڈیولپمنٹ سائڈ کا بجٹ کاٹ کے تو اس کو پورا کیا گیا ہے. اس دفعہ جو ڈیولپمنٹ پروگرام PSDP بنایا گیا 200 ارب روپے کی کٹوتی کی گئی تاکہ اضافی ٹیکسز نہ عوام کو دینے پڑے. تو دیکھیے ہوم گرون اکنامک ایجنڈا ہے جس میں پرائیویٹائزیشن ہے, آؤٹ سورسنگ ہے, جس کے اندر بڑی تیزی سے جو ہے وہ ہم اکنامک ریفارم کی طرف بڑھ رہے ہیں اور یہ تمام اصلاحات کیے جا رہے ہیں FBR سے لے کے تو پرائیویٹائزیشن تک. اور یہ سبسڈیز میں بھی جو اضافہ ہوا ہے بجلی کی, یہ اسی لیے کیا گیا ہے کہ عوام کی زندگی کو بہتر بنایا جائے. تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ کے ایک سینیٹر بھی موجود ہیں, اس پہ بات کرتے, آ کے بیٹھ جاتے. ہم تو ہمارے دروازے ہر وقت کھلے ہیں, تو ہم ایک مذاکراتی ٹیم اس پر تشکیل دینے کو تیار ہیں اور ہم بات چیت کرنے کو تیار ہیں. اس ملک کی بقا کے لیے, اس ملک کی ترقی کے لیے ہم نے آگے بڑھنا ہے, مل جل کے بڑھنا ہے. تو ہمارا تو ایجنڈا ہے ہی اس ملک کے مسائل کو ختم کرنا. ہم جب 2018 میں چھوڑ کے گئے, 2018 سے 22, میں صرف آپ کو فیکٹس اینڈ فگرز بتا دوں اور حقیقت پہ مبنی بتا دوں. مہنگائی 4% تھی 2018 میں, بجلی 8 روپے فی یونٹ تھی, آپ کی جو شرح نمو ہے وہ 6% کے اوپر تھی. 4 سال کے اندر ایک اینٹ نہیں لگائی اور قرضوں کے انبار لگائے ایک ایسے شخص نے جو 190 ملین پاؤنڈ کا سکینڈل کر کے ایک بہت بڑے گروپ کو فائدہ دے گیا, جو توشہ خانہ کی گھڑیاں بیچ کے اربوں روپے گھر لے گیا, جو اتنا نقصان کر گیا کہ جس چیز کو اس نے ہاتھ لگایا اس نے تباہی کی ہے. تو دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمیشہ بگاڑ پیدا دوسرے کریں اور ہم آ کے ٹھیک کریں. تو اس وقت بہت سنجیدگی سے وزیر اعظم صاحب 20 گھنٹے کام کر رہے ہیں اور اکنامک ریفارم ایجنڈا, معاشی اصلاحات کا جو ایجنڈا ہے وہ ان کی اولین ترجیح ہے. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ ہماری رہنمائی کریں اس کے اندر. آپ ایک مدبر شخص ہیں, آپ بیٹھیں ہماری رہنمائی کریں, ہمیں بتائیں کہ کیا بہتری لائی جا سکتی ہے ایگزسٹنگ سسٹم کے اندر رہتے ہوئے. خدا کر کے اس ملک کو دیکھیں ڈیفالٹ سے بچانا بڑا جان جوکھوں کا کام تھا. بیٹھے بیٹھے آپ تو اس پروسیس کا پارٹ نہیں تھے, مگر میں آپ کو گوشگزار کرنا چاہتا ہوں کہ ڈیفالٹ کے دہانے پر ہم کھڑے تھے, لوگ باتیں کر رہے تھے کہ جی یہ کل کو فلاں ملک بن جائے گا, یہاں ایئر لائنیں آنا بند ہو جائیں گی, بینکوں کے باہر لائنیں لگی ہوں گی لوگوں کی کیش وڈرالز کے لیے, لوٹ مار ہوگی سڑکوں کے اوپر, ایئر لائنز نہیں آئیں گی, LCیاں نہیں کھلیں گی. اس سچویشن کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس رب کی ذات نے مدد کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم آج بیٹھے ہیں اور ملک ڈیفالٹ سے بچ گیا. ورنہ تو IMF کو لیٹر لکھے جا رہے تھے, IMF کی ڈیل کو سیبوٹاج کیا جا رہا تھا. تو ڈیفالٹ سے بچا تو اس کے ثمرات کیا آئے؟ جو ہم ایک بنیاد رکھ کے گئے تھے, روپے کی قدر اتنی غیر مستحکم تھی کہ کبھی 300 کبھی 320, جو بیچارے ایکسپورٹرز تھے ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ کریں کیا اور کس طریقے سے اس کو آگے لے کے چلیں. باہر کانٹریکٹ ہونا بند ہو گئے تھے, LCیاں کھلنا بند ہو گئی تھیں. آج اللہ کا شکر ہے اگر روپیہ مستحکم ہوا ہے تو اس کی بنیاد PDM کے دور میں رکھی گئی کہ ڈیفالٹ سے بچ گئے, روپیہ مستحکم ہو گیا. سمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن بڑا اچھا کام ہوا, اس میں آرمی چیف کی بڑی کاوش شامل ہے, انٹرم گورنمنٹ نے اس میں بڑا کردار ادا کیا. جو بنیاد PDM دور میں رکھی گئی اس کو آگے بڑھایا. آج اللہ کا شکر ہے کہ روپیہ بھی مستحکم ہے, مہنگائی میں کمی بھی جو ہے پچھلے سال کے مقابلے میں 23% سے 11% کے اوپر ہم آئے ہیں, اور بجلی پہ بھی سبسڈی اس دفعہ دی ہے. تو بات یہ ہے کہ 20 گھنٹے جو کام ہو رہا ہے اور دوست ممالک کے ساتھ جو ہمارے روابط بڑے ہیں, تعلقات آگے بڑھے ہیں اور سرمایہ کاری کے حوالے سے جو معاملات چل رہے ہیں, تو اس میں بڑی کاوش ہے موجودہ حکومت کی. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس میں حصہ ڈالیں, آپ بتائیں. اور IMF کا معاہدے کی جو میں ذکر کر رہا تھا, دیکھیے یہ بڑی مشکل سے معاملات کو طے کر کے تو IMF کا معاہدہ طے ہوا ہے, جس میں اب آپ دیکھ رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج میں بڑی تیزی ہے اور اکنامک انڈیکیٹرز دن بدن بہتر ہو رہے ہیں. IT ایکسپورٹس جو ہیں وہ ریکارڈ IT ایکسپورٹس ہوئی ہیں اس ملک سے. تو یہ معاملات جو ہیں ان کے حل کے لیے حکومت کوشاں ہے, اور IMF کے معاہدے کے ہونے سے اب اکنامک اسٹیبلٹی آئی ہے. ہماری خواہش ہے کہ اللہ کرے IMF کا آخری معاہدہ ہو, جس طرح وزیر اعظم صاحب اکثر فرماتے ہیں. مگر ہمیں جو فیصلے کیے ہیں اس کے تحت
آہستہ آہستہ کر کے ریلیف کی طرف بڑھنا ہے. ہمیں اس بات کا ادراک ہے, ہمیں اس بات کا اندازہ ہے. تو آپ اگر رہنمائی کر سکتے ہیں, یو مور دین ویلکم, ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. مگر دیکھیے, عام شہریوں کی زندگی کو اجیرن بنانا یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. اور سڑکیں بلاک کرنا, دیکھیے پہلے ہی دہشت گردی کی ایک لہر ہے جس سے ہم نبرد آزما ہیں اور اس پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاک فوج کے جوان, سیکیورٹی فورسز, پولیس, رینجرز قربانیاں دے رہے ہیں, پاک فوج کے افسر شہید ہو رہے ہیں. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ ایک پرامن انوائرمنٹ ہو, اور آپ یہ جو ایجیٹیشن کی سیاست ہے اس سے ہٹ کے آپ آئیں, بیٹھیں, ہمارے ساتھ بات کریں. تو اس کے لیے آپ کی جب رضامندی کا اظہار ہوگا تو ہم حکومت کی طرف سے امیر مقام صاحب, میں, ڈاکٹر طارق فضل چودھری, یہ 3 رکنی کمیٹی آپ سے بیٹھ کے بات کرے گی, آپ کے تحفظات سنے گی, اور جو رہنمائی آپ فرمائیں گے اس پہ کوشش کی جائے گی کہ آگے چلا جائے. آپ کی ڈیمانڈ جو بھی ہوں, جو ایگزسٹنگ فریم ورک ہے, جو اصلاحات کا ایک ایجنڈا ہے جس طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں, اس میں قانونی طور پہ اور بہت سارے ہمارے جو ریفارم ایجنڈا کا پارٹ ہے اس کو ڈسکس کرنا ہوگا. اور دیکھیے, یہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ بہت بڑی ڈیمانڈ رکھ دی جائیں. اب عمل درآمد کا جب معاملہ ہے اس پہ حکومت کے جو معاملات ہیں, IMF کا معاہدہ طے ہے, ہم نے بجٹ پاس کیا ہے, تو اس کے تحت آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کریں گے, ایک اچھے ماحول میں معاملہ فہمی کے ساتھ اور تحمل کے ساتھ معاملات کو آگے لے کے چلیں گے. مگر میری آپ سے گزارش ہوگی کہ جو آپ کو پرمیشن دی گئی تھی لیاقت باغ کی, آپ اس پر ہی جو ہے وہ اکتفا کریں. اور یہ جگہ جگہ پر دھرنے, اس سے شہریوں کی زندگی جو ہے مشکل ہوگی, لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہوگا, جو لوگ اپنے روزگار کے لیے نکلتے ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. تو میری گزارش ہے کہ ان معاملات کو ملک کی بہتری کے لیے, ملک کی سالمیت کے لیے, ملکی مفاد میں پرامن آپ اپنا جلسہ کریں لیاقت باغ کے اندر, اور حکومتی ٹیم جو ہے وہ مذاکرات کے لیے جو ہے وہ تیار ہے. تو جب بھی آپ کو عندیہ دیں گے تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. خالد صاحب, جو کلیئر وائلیشن ہو رہی ہے جلسے جلسوں کی, ٹی چوک میں آنے کی کوشش ہو رہی ہے, ابھی کچھ دیر پہلے بھی یہاں پہ ہنگامہ رہی ہوئی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات ٹی چوک میں ہوں گے یا لیاقت باغ میں ہوں گے, کہاں تک ان کو قائل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈی چوک والا معاملہ, یہ کسی صورت بھی اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی, کیونکہ حساس تنصیبات ہیں. کوئی تخریب کار گھس آئے اور وہ امن و امان کو نقصان پہنچائے, اور یہاں پہ سرکاری بلڈنگز ہیں, کار سرکار ہے, اس میں مداخلت جو ہے وہ دیکھیں کسی صورت بھی اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. لیاقت باغ میں سیکیورٹی بھی فراہم کریں گے, باقی بھی آپ کو سہولت دیں گے, مگر یہ ڈی چوک والا جو رواج ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. ثاقب سعید دفتر صاحب, یہ بہتر نہ ہوتا کہ ان کے آنے سے پہلے ہی ان سے بات طے کی جاتی کہ کم از کم آپ ادھر ہی رہیں, کیونکہ پہلے سے یہ طے تھا کہ وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسلام آباد آئیں گے, اور یہ کنٹینر نہ ہوتے, لوگوں کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑتا. میٹرو بس جو ہے وہ صبح سے بند ہے. میٹرو بس پچھلی دفعہ جل بھی گئی تھی نا, ہمیں یہ بھی خدشہ رہتا ہے. پچھلی بار آپ کو یاد ہے کہ یہاں آگ بھی لگ گئی تھی. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے یہ معاملات حل ہوں, اور جو پنڈی کی انتظامیہ کی ان سے بات ہوئی تھی سی پی او کی, وہ یہی تھی کہ لیاقت باغ تک آپ کو پرمیشن ہے. اب اس پہ اگر انہوں نے اسلام آباد آنے پر انتظار کرنا ہی تھا تو اس پہ کوئی بات چیت کر لیتے انتظامیہ سے, کوئی انتظامیہ کو کہتے کہ جی یہ ایس او پیز ٹھیک نہیں ہیں, اس میں کوئی ماڈیفیکیشن کر لیں. مگر یہ جگہ جگہ سڑکیں بلاک کرنا جس سے لوگوں کا جو ہے وہ ذریعہ معاش جو ہے وہ متاثر ہو, وہ لوگوں کے روزگار میں جو ہے وہ خلل پڑے اور لوگوں کو دقت ہو, یہ تو مناسب نہیں ہے. دیکھیں ڈی چوک کے اندر انٹری جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ایک کھلی رہتی ہے. ڈی چوک مکمل طور پہ سیل نہیں ہے, ڈی چوک کے کچھ انٹری پوائنٹ بالکل بند ہیں, مگر وہ ایک انٹری جو کھلی ہے اس کا آپ کو بھی علم ہے, مجھے بھی علم ہے, اسلام آباد کے رہنے والوں کو پتہ ہے کہ ڈی چوک میں انٹر جو ہے وہ کہاں سے ہونا ہے, ریڈ زون میں انٹری کہاں سے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان معاملات کو بڑا اس کا بغور جائزہ لیا جائے. اور جیسے میں نے کہا کہ حافظ نعیم صاحب ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں,